अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान अहमद खान नियाज़ी जो हैं वो उनको पता चल गया है कि सॉफ्ट बेली क्या है इस्टेब्लिशमेंट की और मौजूदा हुकूमत की, और वो उसके ऊपर मतलब कि ताक ताक के निशाने लगाते हैं और तकलीफ़ पहुंचाने की कोशिश करते हैं और अपने उस नरेटिव पे चलते हैं कि मैं इनको तकलीफ़ पहुंचाऊंगा, इनको तकलीफ़ पहुंचेगी है। तो वो तकलीफ़ पहुंचाने की कोशिश करते हैं और उसके अंदर उन्होंने जो ताज़ा तरीन बम फोड़ा है वो फैसलाबाद के अंदर उन्होंने जो तकरीर की, और ज़ाहिर है उस तकरीर जो जलसे का जो हाल था, फ्रंट जो था वो काफ़ी ज़्यादा भरा हुआ था, और पीटीआई के लोग फ्रंट का जो थोड़ा सा 50-100 गज़ का जो इलाका होता है उसकी तस्वीरें दिखा के और बहुत सारी रोशनियां फोकस करके, जिससे आपको पीछे सारा अंधेरा नज़र आता है, वहाँ तक नज़र नहीं जाती, तो वो जो स्टेज के सामने का इलाका होता है वो दिखा के तो खुश हो रहे थे। और जो उनके मुखालिफ पटवारगान हैं वो कैमरा पकड़ के जलसे में घुस जाते हैं और पिछली साइड के ऊपर जो लोग अटकेलियां कर रहे होते हैं, पिकनिक मनाने आए होते हैं और दूसरी हरकतें करते पाए जा रहे होते हैं, और कहीं कहीं पे कोई बंदा खड़ा था, वो कहते हैं ये देखें जलसे का हाल। यूँ एक ही इवेंट से दोनों पार्टियां जो हैं वो अपनी अपनी पसंद का जो मज़ा और सरूर जो है वो कर रहे होते हैं। वो PMLN वाले जो हैं वो पिछले हिस्से की वीडियोस बना के और जनाब वो अपलोड करते हैं और कहते हैं देखो जलसे का अशर। और वो जो स्टेज के सामने फ्रंट पे जहाँ पे कुर्सियाँ लगी होती हैं, जहाँ पे पूरी रोशनी फोकस होती है, उसको जनाब स्टेज से इमरान खान की इमामत के अंदर यूथिया मजहूल अल कौमल जाहिलिया लिल अकल लिल महदूद जो है वो दिखाते हैं और देखें कैसा हुआ। अब यूथियों ने मीडिया कवरेज का एक और भी मेयार बना लिया हुआ है। आपको पता है कि जब वो हुकूमत में थे तब भी वो किसी बैरूनी DSNG को या बैरूनी कैमरे को या किसी प्राइवेट टीवी के कैमरे को इजाज़त नहीं देते थे कि वो जलसे में घुस जाए, और आज तक वो इजाज़त नहीं है, ठीक है। और उसकी बजाय वो अपने कैमरे और अपना सारा वो अरेंज करते थे और उनसे मखसूस हिस्सों को दिखाते थे, और बाज़ औक़ात अगर जलसे के अंदर मखसूस लोग नहीं होते थे तो वो पुराने जलसों की फुटेज भी चल रही होती है। आज भी मैंने देखा है, आज भी PTI के जो जलसे नशर हो रहे होते हैं मीडिया के अंदर, उसके अंदर बहुत सारी फुटेज पुरानी चल रही होती हैं जलसों की। भाई स्टेज के सामने लोग खड़े हुए हैं तो आपने ऐसे कैमरा मारा है, तो लाइटें भी एक तरह की होती हैं लाइनों में लगी हुई, ठीक है, फोकस भी उनका एक तरह का होता है और जलसे भी स्टेज में होते हैं। ये भी एक साइंस है कि ये अब स्टेडियम में जलसे करने के ऊपर क्यों इसरार करता है। ये भी तो साइंस है ना, ये भी तो सवाल है। साइंस उसमें ये है कि वो एक ही तरह के फुटेज बन जाते हैं, तो माजी के जो फुटेज बने हुए हैं उनको उसके अंदर मिक्स करके चलाने में कि बड़ा जलसा था, बड़ा जलसा था, ठीक है। आप उल्टे भी हो जाओ तो आप मौलाना फजलुर रहमान साहब के मुकाबले के अंदर जलसा नहीं कर सकते। जनाब महात्मा इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब यके अज़ पिसर जो है वो मुंशी गौहर अली, आप मौलाना फजलुर रहमान के मुकाबले का जलसा नहीं कर सकते। आप तो जमात इस्लामी के मुकाबले का जलसा नहीं कर सकते यार। तो खैर याद आया यार, जमात इस्लामी की अलखिदमत बड़ी खिदमत कर रही है और इस वक्त वो 6 अरब रुपए से क्रॉस कर गया है उनकी एक्टिविटी, और वो पूरा का पूरा हिसाब किताब भी दे रहे हैं। बाकियों की निस्बत बेहतर है, ठीक है। उनके अंदर भी पिलफरेजेस हो सकती है और होंगी, और ज़ाहिर इतना बड़ा ऑपरेशन आप कर रहे हों और नॉन गवर्नमेंट लेवल पर। गवर्नमेंट का तो एक स्ट्रक्चर होता है ना, तहसीलदार, नायब तहसीलदार, उससे ऊपर असिस्टेंट कमिश्नर, फिर डिप्टी कमिश्नर, वो पूरा सिस्टम पूरा जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम, फिर नीचे कानूगो, नायब तहसीलदार से नीचे कानूगो, कानूगो से नीचे पटवारी, फिर पटवारी के साथ गिरदावर, ये सारा सिस्टम ग्रास रूट लेवल तक हर मरले तक जाता है यार, रियासत के हर गज तक जाता है, स्क्वायर गज तक उनका सिस्टम एग्जिस्ट करता है अगर वो करना चाहें तो। ये जो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन होती हैं इनका अपना स्ट्रक्चर तो होता होगा यूसी लेवल के तक, यूसी के लेवल तक होता होगा, यकीनन होता होगा और होता है, और जमात इस्लामी का तो है। तो उनके जरिए जो है वो ये लोग जो हैं ये खौफ खुदा से लगे होते हैं। ज़ाहिर अगर 2-4 लोगों के दिल के अंदर खौफ खुदा नहीं भी है और वो अपनी दुनिया बनाने में लग जाता है तो वो एक और पहलू है इसका, ठीक है। वो हर जगह के ऊपर इतने तो होते हैं, 100% तो कोई भी नहीं होता, लेकिन इसके बावजूद भी इस वक्त जितने यूथिये आपको और मुझसे पैसे इकट्ठे करते पाए जा रहे हैं
آپ جب ان کے کو تھوڑا سا کھڑا کر کے تو تحقیق کریں تو وہ بتاتے ہیں کہ ہم نے وہ پیسے الخدمت میں جمع کرا دیے تھے. صرف کے پی کے اندر انہوں نے گراس روٹ لیول تک، چونکہ اپنی حکومت ہے تو وہ ڈسٹریبیوشن کا جو نظام کھڑا کیا ہے اس کے بارے میں آپ چائیں سنیں گے وہاں کے لوگوں سے کہ کس طرح ان کے جو یو سی لیول تک کے جو شیروز ہیں، جو ٹائیگرز ہیں، عمرانڈوز ٹائیگرز جو ہیں، وہ کس طرح لوٹ مار کر رہے ہیں اور لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہیں کہ جناب ہم تک کچھ نہیں پہنچنے دیا جا رہا. حالانکہ سرکاری سطح کے اوپر کے پی کے اندر سب سے پہلے بحالی کا انتظام ہوا، سب سے پہلے بارشیں بھی وہاں بھی ہوئیں، پانی بھی گزر گیا. اب تو سندھ میں جا کے پانی ٹھہرا ہوا ہے نا زیادہ تر، وہاں سے تو گزر گیا، وہاں سے تو بھائی مچاتا ہوا نکل گیا. پھر وہ پہاڑی اور دشوار گزار علاقہ ہے اور پرلی طرف افغانستان اور ادھر انڈیا بھی ہے کشمیر کی سائڈ کے اوپر، تو وہاں پہ فوج بھی اپنے ہیوی ایکوپمنٹ کے ساتھ آپریشنل ہو جاتی ہے، تو تاکہ وہ رابطے ذرا مشکل ہوتے ہیں تو وہ رابطے بحال کرنے کے لیے. یہ سندھ کے اندر تو جناب وہ میدانی علاقہ ہے اور میدانی علاقے کے اندر زمین سے بھی پانی ابل رہا ہے، کیونکہ زمین جو ہے وہ انتہائی اعلیٰ لیول کی سلائن ہے اور اس کے اندر زیر زمین پانی بہت اوپر آ چکا ہوا ہے. اب اس پانی کو نکال کے پرلی طرف سمندر میں ڈالنا اور ڈیم میں نہ ڈالنا ایک اور بڑا ایشو ہے. میں نے کہا کہ تھوڑا تھوڑا جاتے ہوئے ان کو بھی تھپڑ مار دیا جائے ڈیم کے مخالفین کو، ٹھیک ہے. اور کراچی کے نزدیک ایک ڈیم پچھلے دنوں مجھے بتایا گیا کہ وہ پہلی دفعہ بھرا ہے، 2010 میں بھی نہیں بھرا تھا، اب بھرا ہے، ٹھیک ہے. تو ظاہر ہے کہ وہ کم از کم 3 سے 4 سال کے لیے اس علاقے کے لیے پانی اکٹھا ہو گیا ہے. اس کے بارے میں بھی میں تو کہا کہ ڈیم ہونا چاہیے، وہ سندھ میں بھی ہو سکتے ہیں بھائی، اور ہو سکتا ہے کہ یہی پانی جو ہے اگر وہ ڈیم اپنی جگہ پہ قائم رہتے اور وہ چوری نہ ہو جاتے. ڈیم چوری ہو چکے ہیں سندھ کے اندر سے یار. تو خیر وہ جو ہے ہم اس کی طرف چلتے ہیں. عمران خان صاحب جو ہیں وہ انہوں نے فرمایا جلسے کے اندر کہ اگر کوئی تگڑا چیف آ گیا تو اب مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے حامی انٹل کچول صاحبان سے آپ بات کریں تو ان کی بات یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ جی اس وقت گراس روٹ لیول کے اوپر عمران خان کی بڑی جو ہے وہ مقبولیت ہے اور وہ تو کھمبا بھی کھڑا کر دے تو وہ جیت جائے گا. اچھا جی وہ آپ دیکھیں نا جناب کس طرح پنجاب کے اندر جو پائے نا انہیں 20 5 سیٹیں ہار گیا. نہیں آپ دیکھیں 15 سیٹیں اس نے جیتی، ریٹین کی ہیں، اس نے جیتی نہیں ہے، ریٹین کی. اور اس تمام کے باوجود کہ مفتاح اسماعیل جو ہے وہ خود کچھ بمبار بنا ہوا ہے اس وقت پی ایم ایل این کے ووٹر کے اوپر، جس طرح وہ روزانہ حاضر ہو کے اور پنڈی سے ہدایت لے کے آتا ہے اور اس کے نتیجے کے بعد پھر بمباری شروع کر دیتا ہے کہ پرائسز جو ہیں وہ کم کرنے کی بجائے وہ بڑھا دیتا ہے. بھئی جس کا جو پہلو قابل تنقید ہوگا اس پہ تنقید تو ہوگی. تو اس کے بعد جو ہے یہ جو تھوڑے بہت بچ جانا پی ایم ایل این کا یہ تو معجزے سے کم نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور اب دیکھیے گا عمران خان صاحب جو ہیں وہ دھڑلے سے اے این پی والی دونوں سیٹیں 400 اور پشاور والی بھی جیتیں گے. اور جو ہے اب لیکن یہ بات سائڈ پہ، ایک طرف تو وہ ہمارے انٹل کچول صاحبان جو ہے وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ کھمبا بھی کھڑا کر دے اس ویلے، اسی لیے وہ ارلی الیکشن مانگ رہا ہے. اب وہ الیکشن میں تاخیر چاہتا ہے. الیکشن میں تاخیر کیوں چاہتا ہے؟ کیونکہ سیلاب آ گیا ہے. سیلاب کے نتیجے کے اندر اب حکومت نے بحالی کا کام کرنا ہے اور بحالی کے کام کے اندر لازمی نہیں ہے کہ حکومت تمام لوگوں کو مطمئن کر سکے، ٹھیک ہے. تو اس کے نتیجے میں حکومت کی غیر مقبولیت بڑھے گی اور اس غیر مقبولیت بڑھنے کے نتیجے کے اندر عمران خان کا خیال ہے کہ وہ اس کو انکیش کر سکے گا. اوکے ویل اینڈ گڈ بھائی جان، اگر وہ اتنا مقبول ہے تو پھر آرمی چیف اپنی مرضی کا کیوں چاہتا ہے؟ مطلب کہ اگر مقبول ہے تو وہ دھڑلے سے سینے پہ ہاتھ مار کے کہے گا الیکشن کرواؤ، جس طرح نواز شریف کہتا تھا. 9 اپریل سے پہلے نواز شریف سب سے زیادہ اس بات پہ اصرار کرتا تھا نا الیکشن کرواؤ بھائی، کیونکہ اسے پتا تھا کہ ہم جیت رہے ہیں، ہم جیت جائیں گے، ہماری مقبولیت ہے، ہماری مظلومیت ہے جو انکیش ہوگی. اب اگر عمران خان اس سچویشن پہ کھڑا ہوا ہے تو آرمی چیف اور آئی ایس آئی چیف اپنی مرضی کا کیوں چاہتا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ آپ کا 2 نمبر اور جھوٹا پروپیگنڈا ہے. اس کی ساری مقبولیت جو ہے وہ بیٹے کے ارسلان بیٹے کے پروپیگنڈے کی بنیاد کے اوپر کھڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. اور اس کی ساری مقبولیت جو ہے وہ دوسروں کی مظلومیت کو انکیش کرنے کے اوپر کھڑی ہوئی ہے. آپ جھوٹ بول رہے ہیں بھئی. اگر اس کی مقبولیت ہے
تو اس کو اپنی مرضی کا آرمی چیف اور ISI چیف کیوں چاہیے؟ تو پھر تو وہ دھڑلے سے کہے کہ ووٹ میرا نکلے گا، آپ اس میں سے ادھر ادھر کر کے دکھاؤ، ٹھیک ہے۔ اگر یہ نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان بلیک میلنگ کر رہا ہے اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے، اور یہ بات اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ میرے ساتھ رلو گے، نہیں رلو گے تو میں ہر کنٹینر پہ کھڑا ہو کے آپ کے خلاف بک بک کروں گا اور آپ کے کردار کشی کروں گا، ٹھیک ہے۔ یہ ہے تو بھائی جان، اگر کسی انٹل کچول کے پاس اس کا جواب ہو تو وہ ضرور دیجیے گا، پھر میں آپ کی فردر پتہ اڑاڑوں گا، ٹھیک ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔